बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जायज़ा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हुसैन थेबो। ये इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया है, ये मीडिया का दौर है। हमें पढ़ाया जाता है जो फिफ्थ जनरेशन वारफेयर में इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होता है वो होता है सोशल इंजीनियरिंग। आप अपने मुल्क की, आप अपनी प्रोडक्ट की इमेज बिल्डिंग कैसे कर रहे होते हैं। हालिया दिनों में पिछले 15 दिन से मैं यूरोप में था। मैं यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों में विज़िट किया, वहाँ पे देखा, वहाँ पे लोगों की परसेप्शन जानी, लोग अपने मुल्क के लिए अपनी इमेज बिल्डिंग कैसे करते हैं। ये मीडिया है जो हमें बताता है कि अगर मैं ये कोट पहन के, ये टाई पहन के, ये शर्ट पहन के बैठूँगा तो मैं प्रेजेंटेबल लगूँगा। अगर मैं यहाँ पे सलवार कमीज़ और धोती पहन के बैठूँगा तो ये अट्रैक्शन नहीं होगी, मेरे पास कोई आके मेरे चैनल पे रुकेगा नहीं। ये हमें कौन बताता है? ये हमें मीडिया बताता है। हमारे मुल्क की इमेज कैसे होती है, इमेज बिल्डिंग कैसे होती है। हम टीवी पे, स्क्रीन पे, हम मीडिया पे देख रहे होते हैं ये यूरोप है, ये स्विट्ज़रलैंड है, ये एफिल टावर है। लेकिन बिलीव करें, जब आप स्विट्ज़रलैंड में जाते हैं आप देखते हैं कि वहाँ के जो पहाड़ हैं वो कहीं बेहतर नहीं है हमारे जो नादरन एरियाज़ के, हमारी जो टूरिस्ट प्लेसेस हैं। जब आप जाते हैं एफिल टावर के नीचे तो वो आपका एक ड्रीम सा होता है। आप कह रहे होते हैं बस मैं पेरिस जाऊं, मैं एफिल टावर देखूं। जब आप नीचे खड़े होते हैं आप कहते हैं क्या मतलब, ये मैं इसके लिए, वो कहता रहता था कि मैं इसके नीचे जाऊं। मतलब वो एक इमेज बिल्डिंग है, वो आपका एक परसेप्शन है, वो आप एक सोच रहे होते हैं, वो आपका डेवलप किया जाता है। हमारे पाकिस्तान की परसेप्शन हम लोगों ने अनफॉर्चुनेटली ख़ास तौर पे 9 मई के इंसिडेंट के बाद बहुत ज़्यादा ख़राब कर दी कि शायद जो लोग वेस्ट में रह रहे हैं, शायद वो लोग ये चाहते हैं कि बस वो सिर्फ़ और सिर्फ एक आदमी जो कासिम का अब्बा है उससे प्यार करते हैं, एक पार्टी जिससे वो प्यार करते हैं, बाकी वो पाकिस्तान से प्यार नहीं करते। तो यकीन माने मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा। और जितने भी मैं पाकिस्तानियों से मिला वो पाकिस्तानियों के दिल जान से मोहब्बत पाकिस्तान के लिए थी, पाक अफवाज के लिए थी, हमारे इंस्टीट्यूशन के लिए थी, हमारे शोधा के लिए थी। उनका बार बार ये कहना था कि हमारी आइडेंटिफिकेशन हमारा पाकिस्तान है। हम कहीं भी दुनिया में जाते हैं तो हम अपनी आइडेंटिफिकेशन और हमारी जो अफवाज है, हमारे जो बॉर्डर संभालने वाले इदारे हैं, अगर कोई मुल्क, दुश्मन मुल्क जो हमसे 6 गुना बड़ा क्यों ना हो, उसकी टेक्नोलॉजी, उसकी इकानमी, उसकी सब कुछ हमसे बेहतर क्यों ना हो, लेकिन वो हमें मेली आंख से नहीं देख सकता बिकॉज ऑफ आवर स्ट्रेंथनिंग ऑफ आवर इंस्टीट्यूशन। तो ये जो हमारे मुल्क में हमारे जो सोशल मीडिया के प्रोफेसर्स हैं, मैं देखता हूँ कि वो सोशल मीडिया के प्रोफेसर्स वो टैग ले रहे होते हैं जिनको उनको लाइक पढ़ते हैं, जिनको उनको शेयर पढ़ते हैं, जिनको उनके सब्सक्राइबर बढ़ते हैं। फिर कुछ दिन के बाद ये होता है कि वो जेल में खड़े होते हैं। फिर हम उनके लिए अफसोस कर रहे होते हैं, हमारे ही दोस्त हैं, हमारे ही मीडिया वाले हैं। हमें ये सोचना चाहिए कि हमें पैसे ज़रूर कमाने चाहिए, लेकिन पैसे कमाने का, हर चीज़ काम करने का एक तरीक़ेकार है। मैंने वेस्ट में देखा वहाँ पे जो यूट्यूबर है, जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, वो क्या करते हैं, वो आपका जो टिकटॉक बनाते हैं, वो टिकटॉक में आपको सिखाते हैं कि आप इलेक्ट्रिशियन कैसे बन सकते हैं, आप प्लम्बर कैसे बन सकते हैं, आप सब्ज़ी कैसे बेच सकते। हम तो इसको बहुत ही नीच दर्जे का प्रोफेशन समझते हैं ना, कि अगर कोई हमारे यहाँ प्लम्बर है तो वो कोई नीच, भाई ऐसा नहीं है। अगर कोई सब्जी बेच रहा है तो भाई वो बिजनेसमैन है। सब्जी बेचने वाला खुदारा उसको आप बिजनेसमैन डिक्लेयर करें। वो जो ठेला लगा रहा है वो बिजनेस कर रहा है भाई। वो इसी ठेले से कल 7 मंजिला बिल्डिंग बना के एक बड़ा सा जो है वो स्टोर बना लेता है, जनरल स्टोर बना लेता है। और जो मैंने पाकिस्तान की परसेप्शन देखी, जो पाकिस्तान की हम यहाँ पाकिस्तान में बैठ के देख रहे हो, चाहे मर गए हो, बर्बाद हो गए हो, तबाह, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे साथ जहाँ जिस वर्कशॉप को मैंने अटेंड करने गया तो वहाँ पे मेरे साथ अज़रबैजान के कुछ लोग थे। अच्छा, वो मुझे बहुत सुपीरियर कंसीडर, आपके पास क्रेडिट कार्ड है, वाह पाकिस्तानी यार सुपीरियर नेशन, दे हैव बैंक, दे क्रेडिट। उनके पास इवन दे डोंट हैव द क्रेडिट कार्ड जो फॉरेन में चला सके। उनके पास कैश था और कैश, उनके बैंक नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान में बहुत अच्छी हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हमें अपने मुल्क की
امیج بلڈنگ کرنی چاہیے. اور میں نے خاص طور پہ جو اوورسیز پاکستانی تھے, جو ہماری فیڈرل منسٹر اوورسیز ساجد حسین توری صاحب ہیں, ان کی بھی بڑی تعریف کی. وہ بھی ہمارے ساتھ لائن پہ بھی موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. ساجد توری صاحب کی لائن کٹ گئی ہے. ہم جو ہمارا دوسرا پورشن ہے پروگرام کا, وہ ہم کراچی کی اس دور میں جو ہمارا الیکشن ہوا اور کراچی کا میئر الیکٹ ہوا اور وہ جیالہ ہوا, اس پہ بھی ہم تفصیلاً بات کریں گے کہ کیا واقعی کراچی, حیدرآباد جو شہری علاقے ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی نے فتح کر لیے ہیں. ابھی ہمارے ساتھ اسپیشل اسسٹنٹ چیف منسٹر سندھ فراز عابد لاکھانی صاحب موجود ہیں. سر آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اس کے ساتھ ساتھ شبیر قائم خانی صاحب جو سینئر لیڈر ہیں پاکستان متحدہ قومی موومنٹ کے, سر آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. نجیب ایوبی صاحب ہیں جو جماعت اسلامی کے سینئر رہنما ہیں, سر آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. فراز بھائی, سب سے پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں, آپ دنیا میں گھومتے رہتے ہیں, یہ تھوڑا سا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پرسپشن ہے, میں کراچی پہ بھی آتا ہوں, یہ جو ہمارے خاص طور پہ جو ہمارا 9 مئی کا انسیڈنٹ ہوا, اس کے بعد یہ ایک امیج بلڈنگ ہوئی کہ وہ ہم تباہ ہو گئے, وہ ہم برباد ہو گئے, جو ویسٹ میں رہنے والے لوگ ہیں وہ شاید پاکستان سے سخت قسم کی نفرت کرنے والے ہیں, اور وہ ایک ہی پارٹی کو. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کچھ ایسا ہے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو, ایبسولوٹلی ناٹ ٹرو. مجھے تو یہ نظر آتا ہے کہ اب 9 مئی کی آپ بات کر رہے ہیں تو 9 مئی واز پلانڈ, اٹ واز میڈ بائی ون پارٹی چیئرمین سٹنگ بیک ان زمان پاک میں بیٹھ کے. اور اس میں بڑی بھاری دل سے یہ بھی کہتا ہوں کہ کچھ میڈیا کے لوگ بھی اس میں شامل تھے نیکسس میں, وچ آر سٹنگ ان US, UK, ایکسپلائٹنگ اسٹیٹ. کس بات کے لیے ایکسپلائٹنگ اسٹیٹ؟ میں آپ یہاں ہم سب ٹریول کرتے ہیں, دبئی میں جا کے تو ایک سگنل نہیں توڑ سکتے, اور یہاں پہ اسٹیٹ کے اگینسٹ میں بات کرنے کی گنجائش مل جاتی ہے. آئی ڈونٹ نو وائی, بیکاز میرا خیال سے اسٹیٹ جو ہے نا ان کو لائٹلی ٹریٹ کرتا ہے, بیکاز دے ہیو بین ٹریٹڈ لائٹلی فرام لاسٹ 7 months 8 months, دے ہیون بین ٹولڈ اینی تھنگ. آپ اس انسیڈنٹ کو دیکھیں نا, دس انسیڈنٹ ہمارے جو شہید ہیں ان کی جو ہے نا چیزوں کو توڑنا, یا ان کے ساتھ آئی مین واٹ کائنڈ آف اے نیشن وڈ بی کال اٹ. آئی مین ایک فوجی جو ہے نا 30-32 سال 25 سال اپنی زندگی بارڈروں پہ گزارتا ہے. لک ایٹ دا ہارڈ شپ. وہ تو K2 کے پہاڑوں پہ الگ جاب کر رہا ہوتا ہے, ڈیزرٹس میں الگ جاب کر رہا ہوتا ہے. آئی مین پلینگ دا رول وچ ایوری بڈی کنسیڈر اینڈ وچ ایوری پاکستانی وڈ لو ٹو پلے, کہ اس کی فیملی میں سے ایک جو ہے نا فوجی جائے یا فوج میں انٹری لے. تو ڈسٹرائنگ دیٹ کانسیپٹ, اسپیکنگ اگینسٹ دیٹ کانسیپٹ, اسپیکنگ اگینسٹ پاکستان, اسپیکنگ اگینسٹ اسٹیٹ, دس از ناٹ ایکسیپٹیبل ایٹ اینی کاسٹ. میں سمجھتا ہوں اس کو جتنا اس پہ اسٹرنجنٹ ایکشن ہو سکتا ہے ہونا چاہیے, اور اس کی ایکسیپٹیبلٹی ہمارے معاشرے میں کم از کم کسی طور پہ بھی نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ دیکھیں, ہم کسی بھی ڈیولپ اکانومی میں جا کے دیکھ لیں, آپ میڈ میں بھی دبئی, میڈ میں بھی لنڈن, میڈ میں بھی امریکہ, آپ ادھر جا کے دیکھیں اسٹارٹ اسپیکنگ, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس پہ کتنا جرمانہ ہے. بلکہ میں تو یہ کہوں گا جرمنی پہ تو جرمانہ ہے فیک نیوز, فیک انفارمیشن پھیلانے کا. تو ڈیولپ اکانومیز کا یہ حال ہے. اور ہمارے معاشرے میں سوشل میڈیا پہ غلط بات, لینگویج کا ابیوزو, فیک اکاؤنٹس, یہ کیا ہو رہا ہے؟ دس ہیز ٹو بی اسٹاپڈ. اور اس کے اندر یوتھ کو پازیٹیوٹی کی طرف لانا چاہیے, یوتھ کو صحیح ڈائریکشن دینی چاہیے. وہی یہ جو ووکیشنل سینٹرز ہوتے ہیں اس طریقے کے کورسز ہونے چاہیے, IT کی فیلڈ میں کام ہونا چاہیے, مطلب پازیٹیوٹی سکھائیں. اور ویسے بھی پالیٹکس کا مطلب کیا ہے؟ ایمیکیبلی سولوشن نکالنا بہتر مفاد میں ملک کے, یہ نہیں کہ اپنی 4 انچ کی مسجد بنا کے. فراز بھائی, اس وقت ہمارے ساتھ فیڈرل منسٹر فار اوورسیز پاکستانی ساجد حسین توری صاحب ہیں. ساجد صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. میں نے ابھی یورپ میں تھا پچھلے کوئی 15 دن سے, میں نے دیکھا کہ وہاں پہ جو اوورسیز پاکستانی تھے وہ کوائٹ سیٹسفائیڈ تھے فرام یور منسٹری. تو آپ ان کے لیے کیا کر رہے ہیں جس کی وجہ سے وہ آپ سے مطمئن نظر آ رہے تھے؟ تھینک یو سو مچ. اس طرح ہے نا کہ ہم نے تو پہلے دن سے, جب سے مطلب کیبنٹ کا حصہ بنے ہیں, اس دن سے ہم نے کوشش کی, اور ہم نے مطلب ہے کہ اپنی وہ اسی کی تھرو جو پروفیشنل لوگ ہم بھیجتے ہیں, اور ساتھ ہی پروموٹرس کو ہم نے سپورٹ دیا ہے. مین چیز یہ نا کہ ہمارے پاس جو ہے 65% یوتھ ہے, اور 65% یوتھ جو ہے نا ان کے لیے فیوچر پلاننگ کرنا, یہ مطلب ان کا ہمارے اوپر حق بنتا ہے. تو اس میں ہم نے یہ کام کیا ہے کہ ہم نے مطلب ہے کہ
اچھی نیت کے ساتھ ہم نے اسٹیپ لیا ہے اور اس میں جو ہے نا اللہ نے ہمیں کامیابی دی. پہلے دنوں میں ہم کہہ رہے تھے کہ ہم انشاءاللہ جاتے جاتے تو جب اگست میں ہم ریٹائر ہوں گے تو ہم 10 لاکھ لوگ باہر ملکوں میں بھیجیں. تو وہ ہم نے وقت سے پہلے ہم نے اچیو کر دیا. اللہ کا شکر ہے. ابھی مطلب ہے ہمارے جو ہے نا مئی میں وہ کمپلیٹ ہو گیا. ہم نے 10 لاکھ لوگ جو ہے نا باہر بھیج دیے اور اس میں مختلف سیکٹر میں کچھ مطلب ڈائریکٹ امپلائمنٹ ہم نے بھیجے ہیں, کچھ مطلب پروفیشنل لوگ ہم نے بھیجے, کچھ مطلب اسکل میں بھیجے ہیں اور اسی طرح مطلب لیبر میں بھی بہت سارے ہمارے ایگریمنٹ مطلب مختلف کنٹریز کے ساتھ ہو چکے ہیں. یوروپ میں نے خود رومانیہ کا وزٹ کیا ہے, پرتگال کا کیا ہے, گریس کا کیا ہے اور اسی طرح مطلب جرمنی میں مطلب ہمارا مطلب فائنل ہو رہا ہے انشاءاللہ. تو اٹلی میں جو ہے نا ڈائریکٹ امپلائمنٹ میں کافی لوگ ہم نے بھیجے. ابھی ہماری کوشش ہے کہ انشاءاللہ اگر موقع تھوڑا بھی مل جائے نا تو میں نے اٹلی بھی پہنچنا ہے. ابھی میں عراق سے ہو کے آیا ہوں اور وہاں سے مطلب جنیوا میں میرے آذربائیجان والوں کے ساتھ میٹنگ ہو چکی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ 3 تاریخ کو میں آذربائیجان جاؤں گا. ان کے ساتھ ہمارے 2000 جو ہے نا فائنل ہو رہے ہیں. تو مین چیز ہے نا کہ ہم نے کم از کم 14-15 کنٹریز کے ساتھ جو ہے نا کچھ کے ساتھ ایم یو سائن کی ہے اور کچھ کے ساتھ انشاءاللہ ایگریمنٹ ہو چکے ہیں, کچھ کے ساتھ فائنل ہو رہے ہیں. اس طرح جاپان کے ساتھ ہم نے 1 لاکھ بندوں کا مطلب ایگریمنٹ سائن کیا ہے. ابھی پرائیویٹ لوگ جاپان کی جو پرائیویٹ کمپنی ہے ان کے ساتھ ہم کر رہے ہیں. اسی طرح ہم نے کوریا والوں نے ہمیں مطلب کہ 10,000 لوگ دیے ہیں اور اسی طرح مطلب عراق کے ساتھ انشاءاللہ بھی ہم 5,000 ورک پرمٹ کا جو ہے نا فائنل ہو رہا ہے. تو اسی طرح مختلف کنٹری, سعودی عرب کے ساتھ ہمارا جو تکمل اور اسکل ویریفیکیشن کا جو ہے نا وہ فائنل ہو گیا ہے. اور اسی طرح کویت جو ہے نا ہم نرسز ڈاکٹرز بھیج رہے ہیں, بحرین بھیج رہے ہیں. اسی طرح مطلب ہے کہ ابھی لیبیا سے بالکل ٹھیک. ڈیمانڈ ہے. ساجد طوری صاحب, جو میں نے وہاں پہ لوگوں سے بات کی جو وہاں پہ فلنترافسٹ تھے, ان کا ایک اہم پوائنٹ یہ تھا کہ ریاست پاکستان کو یہ انشور کرانا چاہیے کہ یہ جو لوگ اللیگل یہاں پہ آ رہے ہیں وہ کسی صورت میں نہ آئیں. اور ایک کل بدنصیب انسیڈنٹ بھی ہوا جو یونان میں ایک کشتی کا, تو وہ اس کو آپ کس طرح سے کنٹرول کریں گے کہ یہ لوگ اللیگل اس طرح سے نہ جائیں کہ یہ جانیں خدا نہ خواستہ یہ ضائع ہو؟ مین چیز ہے نا کہ بالکل بھی آپ نے صحیح کہا ہے. اللیگلی لوگ جو جا رہے ہیں نا ان سے ہمیں مطلب بہت بڑا پرابلم ہے. مین چیز ہے یہ لوگ سارے جو ہے نا اس میں ہمارے اپنے بھی ایجنٹ جو ہے نا انوالو ہے, لیکن اس میں بہت سارے افغانی انوالو ہیں. مین چیز ہے نا کچھ ہمارے ان لوگوں کے جن کنٹری کے ساتھ ہمارے بہت اچھے ریلیشن شپ ہے, فرینڈ شپ ہے, ترکی کے ساتھ, تو وزٹ لوگ لے کے پھر وہاں سے مطلب آگے ایجنٹوں کے ذریعے مطلب ہے کہ وہ یوروپ کے مختلف کنٹریز میں جو ہے نا وہ ان ہوتے. ابھی جب میں گریس کیا تھا تو گریس گورنمنٹ نے مجھے یہی مطلب ہے کہا کہ اسی کے لوگ آپ کے بہت زیادہ آ رہے ہیں, تو ان کے کیمپوں میں ہمارے 30,000 سے زیادہ لوگ جو ہے نا ڈیٹینشن سینٹر میں انہوں نے رکھے. تو ہم یہی ریکویسٹ کی ہے کہ اس پہ انشاءاللہ اللیگلی لوگوں پہ ابھی ہم نے کام شروع کیے ہیں. بہت سارے ایجنٹ جو ہے نا ابھی انشاءاللہ کمیٹی بھی بن گئی ہے اور ہم نے ریفر بھی کیا ہے چیزیں منسٹری کو. اللیگل لوگوں کو روکنا جو ہے نا اس میں ہمیں اگر تھوڑا بھی ساتھ دے دیں انٹیریئر منسٹری FIA کے تھرو تو میرے خیال میں ہم اس پہ قابو کر سکتے. عراق کا یہی مسئلہ ہے کہ عراق میں جو ہے نا جتنے بھی زائرین جاتے ہیں پھر وہاں پہ وہ اسٹے کرتے ہیں, پھر وہ مطلب ہے کہ اللیگل بن جاتے ہیں. تو ان سے بھی مطلب اللیگل لوگوں سے وہ تنگ ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ لیگل طریقے سے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ مین پاور پہ ایگریمنٹ بھی کریں گے اور مطلب 5,000 لوگ بھی دیں گے. تو اس مسئلے میں جو ہے نا ہم اپنا بھی کردار ادا کریں اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ انٹیریئر سے بھی ہم مدد لیں. اچھا ساجد صاحب, آپ نے ایک امپورٹنٹ بات یہ کہی کہ یہ جو میکسیمم لوگ ہوتے ہیں یہ افغانی ہوتے ہیں. حالیہ جب ایک کرکٹ میچ کے دوران دبئی میں بھی ایک انسیڈنٹ ہوا تو جب ان افغانیوں کو ساروں کو کلیکٹ کیا گیا تو وہ ان کے پاسپورٹ پاکستانی نکلے. اس کو آپ کس طرح سے کنٹرول کرنے جا رہے ہیں جبکہ نادرا کا بہترین سسٹم ہے اور نادرا کا سسٹم اتنا اچھا ہے کہ یہ سسٹم ہم سے کسی دور میں ملیشیا نے خریدا تھا, کیونکہ اچھا اس کے باوجود بھی ہمارے سسٹم میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں اور افغانی آ رہے ہیں, پاسپورٹ بھی بنوا رہے ہیں, نادرا کا NIC بھی بنا رہے ہیں. تو اس کے لیے آپ کی منسٹری آف انٹیریئر سے کوئی بات ہوئی؟ مین چیز اس طرح ہے نا کہ بحیثیت مطلب ہے کہ فیڈرل منسٹر اور بحیثیت KPK ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کون افغان ہے, کیا کام کر رہا ہے, کس طرح کر رہا ہے, تو ان کو نشاندہی بھی ہم کر سکتے ہیں. اور مین چیز ہے نا کہ ہمارے سرکاری لوگ بھی ملے ہوئے ہیں, اس وجہ سے اس میں ہمیں مطلب کامیابی نہیں ہو رہی نا.
تو میں چیز ہے نا جب انشاءاللہ ایک دفعہ صحیح معنوں میں کام شروع ہو جائے نا تو افغانیوں کا جو روکتھام ہے وہ مشکل کام نہیں ہے, ہم ان کو روک سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ساجد توری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اس کے ساتھ ساتھ ہم چھوٹا سا کمرشل لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم شبیر قائم خانی صاحب سے پوچھیں گے کہ یہ جو کراچی تھا اور یہ جو حیدرآباد تھا اور یہ جو شہری علاقے تھے وہاں پہ ایک ہی سکہ رائج الوقت تھا, وہ تھا MQM, وہ کہاں چلے. ویلکم بیک. ہم بریک سے پہلے اوورسیز پاکستانی فیڈرل منسٹر ساجد توری صاحب سے بات کر رہے تھے. جو وہاں پہ میں نے ویسٹ میں ایک چیز دیکھی کہ جو سب سے زیادہ اسٹرینتھن اس سسٹم کو کرنے والی تھی وہ تھے لوکل گورنمنٹ کا کونسلر, اور ایک دو میں نے بڑے زبردست طریقے کے پاکستانی دیکھے جو وہاں پہ اٹلی میں الیکٹڈ کونسلر تھے. کیا کراچی میں جو اس وقت کونسلر آئے ہیں اور جو ناظم آیا ہے وہ پراپرلی جو میئر ہے وہ بااختیار ہوگا اور اس کے پاس وہی پاورز ہوں گے کہ وہ لوکل گورنمنٹ کا کام کریں گے؟ کیا جو PTI اور جو جماعت کے چیئرمین آئے ہیں ان کے پاس بھی وہی فنڈ وہی اختیارات ہوں گے کہ وہ روڈ, راستے, نالے وہ ٹھیک کر سکیں؟ اور اگر یہ سب کچھ ان کے پاس اختیارات چلے جاتے ہیں تو جو پاکستان میں یہاں متحدہ قومی موومنٹ ہے اس کا اتنا بڑا اسٹیک ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی. شبیر قائم خانی صاحب پاکستان متحدہ قومی موومنٹ کے سینئر رہنما, سر MQM کہاں؟ MQM بسم اللہ الرحمن الرحیم, MQM یہاں موجود ہے. MQM کہیں نہیں گئی اور MQM کہیں جانے کے لیے نہیں بنی. MQM یہ دیکھیں کہ آج جو پاکستان کی حکومت چل رہی ہے وہ MQM کے ساتھ اراکین قومی اسمبلی کی وجہ سے ہی چل رہی ہے, اور اس سے پہلے جو 42 ماہ PTI حکومت کر گئی وہ بھی انہیں MQM کے ساتھ اراکین قومی اسمبلی کے بدولت ہی حکومت کر چلی گئی. اللہ کا شکر ہے کہ گو کہ اس وقت کوانٹٹی کم ہے ایوان میں, قومی اسمبلی کے ایوان میں MQM کی, لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے وہ عزت اور وہ طاقت اب بھی MQM کو دی ہے کہ 7 ممبر ہونے کے باوجود بھی اب ہم لوگ ایوان میں موجود ہیں. اور مجھے نہیں پتا کہ آپ کون سی MQM کی بات کر رہے ہیں کہ MQM کہاں گئی. MQM تو ابھی بھی موجود ہے. اور نہیں, میں تو آپ کی MQM کی بات کر رہا ہوں کہ وہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہ کر کے اپنے کلاڑی پاری پاؤں پہ. نہیں دیکھو کلاڑی نہیں ہماری, دیکھو ہمیں بھی شوق نہیں تھا کہ ہم بائیکاٹ کریں. اس کی کچھ وجوہات تھیں, کچھ بہائنڈ اس کے ریزن تھے, اور وہ سب کو پتہ ہے, کوئی چھپے ہوئے نہیں تھے. میڈیا پہ ہم اکثر کہتے رہے ہیں اور پارلیمنٹ میں بھی جو ہمارے پارلیمنٹیرین تھے وہ بھی آواز اٹھاتے رہے ہیں, اور جو بھی ملک کے کرتا دھرتا ہیں ان کو بھی ہم بتاتے رہے ہیں کہ بھئی یہ زیادتی ہو رہی ہے. تو عوام کو آپ کے ذریعے ہم بتاتے رہے نا جی, تو اب آپ کچھ اس کے معنی لے جائیں, لیکن ہم عوام کو بھی کہتے رہے ہیں, ہم نے اپنے جلسوں میں اجلاسوں میں بھی کہتے رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی یہ ہو رہی ہے کہ کراچی میں سب سے پہلے تو جو ہمارا اعتراض ہے, جی سر, جو ہمارا آبجیکشن یہ ہے کہ کراچی کی جو آبادی کو صحیح گنا نہیں جا رہا. ہم کلیم کرتے ہیں کہ کراچی کی آبادی 3.5 کروڑ, بلکہ ہم ہی نہیں وہ کرتے ہیں, بلکہ خود پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ہمارے سابق صدر آصف علی زرداری صاحب, انہوں نے خود نے کہا کہ پاکستان کی آبادی تقریباً 3.5 کروڑ ہے, اور چیف جسٹس کہتے رہے ہیں. لیکن یہ الگ بات کہ سندھ حکومت نہیں مان رہی کہ اتنی آبادی نہیں ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ کچھ عرصے پہلے ابھی جو سینسس شروع ہوئی 2023 میں, اور وہ سینسس میں 1 کروڑ 35 لاکھ پر لا کے اس کو اسٹاپ کر دیا تھا, ختم کر دی. 1 کروڑ 35 لاکھ کراچی کی آبادی ہے. تو وہ ہم ہی لوگ چیخے, ہم ہی لوگوں نے آواز اٹھائی, وفاق سے ہم بات کرتے رہے, الحمدللہ دوبارہ سے وہ ہوئی, اور اب وہ تقریباً 1 کروڑ 91-92 لاکھ پہ آ گئی ہے. تقریباً 2 کروڑ تک ہم اس کو لے کر آ گئے. زبردستی تھوڑی لے کر آئے, ایک حقیقت ہے نا. اب کراچی میں جو ہائی رائز بلڈنگ ہیں, آپ بلڈنگ کے 20 منزلہ بلڈنگ ہے, آپ نیچے فرسٹ فلور پہ آپ نشان لگا کے جا رہے ہیں, نمبرنگ کر کے جا رہے ہیں میم شین کے, اور اس کے بعد اوپر جتنے بھی فلور آپ ان کو گن نہیں رہے ہیں. بڑے بڑے پروجیکٹ ہیں کراچی میں. اب اس بات سے اندازہ آ گیا کہ کراچی میں جو کے الیکٹرک کے میٹرز ہیں جو انہوں نے کنیکشن دیے ہیں وہ 4.2 to 3 یعنی کہ 42 سے 43 لاکھ تو انہوں نے کنیکشن دیے ہیں جو کہ لیگل ہیں. اگر اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو کراچی میں جو نئے پروجیکٹ بن رہے ہیں ان کو ٹمپریری میٹر دیتے ہیں, کہیں کنڈا سسٹم ہے. تو ان بات سے آپ اندازہ لگا نا, پھر آپ ملٹی پلائی کریں, اگر 5 کا بھی ریشو رکھیں تو کتنی کراچی کی آبادی ہے, کراچی کی آبادی. تو ہمارے ریزن تھے جو بائیکاٹ کرنے کے. میں اصل بات پہ آؤں گا, آپ نے کہا کہ MQM نظر نہیں آ رہی ہے. ایک تو سینسس کی ہماری ڈیمانڈ تھی کہ صحیح طریقے سے گن لیا جائے, کراچی میں جو بھی رہتا ہے
कोई भी हो, कराची से मुराद गिनने से मुराद ये थोड़ी करें उर्दू वालों को गिनना जाए, उर्दू बोलने वालों को, जो भी कराची में रहते हैं। और इसी तरीके से फिर पीपल्स पार्टी ने अपने मनपसंद हल्के डिलिमिटेशन इसमें धांधली की। तो इस इलेक्शन में हम जाना नहीं चाहते थे। अगर हम इस इलेक्शन में लड़ लेते इस इलेक्शन, तो इसका मतलब फिर हमने तो सारी चीज़ें मान ली ना। ये प्रोटेस्ट आज भी हमारा जारी है कि कराची को सही गिन लिया जाए, कराची की आबादी को, और गिनकर और सही डिलिमिटेशन कर दें। फिर जो जितने अब आप देखेंगे कराची के इतने डिस्ट्रिक्ट बनाकर मनपसंद डिस्क्रिमिनेशन है ना ये, कि आप सियासी बुनियाद के ऊपर आप जिले बनाएं, हल्के बनाएं। मैं आपके पास वापस आता हूं, तो फिर जमात इस्लामी से भी ये पूछते हैं क्या उन्होंने वाकई ये गलती की। नजीब साहब, जिनके ऊपर आपने भरोसा किया वो इलेक्शन दिन वाले छुट्टी करके आपके साथ धोखा और आपको गिरा के और हरा के चले गए। नहीं, भरोसा तो हमें अल्लाह की ज़ात पे था और कारकुनान जमात इस्लामी पे था, अपनी सीटों पे था। 130 में अल्हम्दुलिल्लाह कोई नहीं बिका, कोई नहीं झुका और कोई नहीं दबा। अब ये जो लाइज होते हैं, जो साथ मिलते हैं, इनके साथ प्लस माइनस रखने पड़ते हैं। और जाहिर है इन प्लस माइनस में मैं समझता हूँ कि जो सारा किरदार रहा है वो 9 मई के बाद जो एक अफ्तार टूट पड़ी, जिसने जुर्म किया या नहीं किया और उस तरीके से, और वो उसका भी शिकार रहे। और फिर वो सारी चीज़ें तो मीडिया ने बहरहाल बताई दी हैं कि किस तरीके से हैरेसमेंट का शिकार लोग रहे, किस तरीके से सेफ़ हाउस के अंदर उनको रखा गया। और बदकिस्मती ये है कि सेफ़ हाउस की निगरानी भी जो है वो SSU कमांडोज कर रहे थे, वो चीज़ भी मीडिया में आ गई। तो अब कोई चीज़ ढकी छुपी नहीं है। मैं इससे हटके एक बात करना चाहूँगा। शब्बीर कायमकानी साहब ने बहुत अच्छी बात की कि सेंसिस के हवाले से जो ज़्यादती हुई है, या लखानी साहब ने भी बहुत अच्छी मईशत के हवाले से इब्तदाई गुफ्तगू रखी। आपकी जो इब्तदाई गुफ्तगू थी ना कि हम पाकिस्तान का परसेप्शन क्या दिखाना चाह रहे हैं, तो आपने अपने दौरे का एक अच्छा इंट्रो दिया और लोगों को बताया। तो पाकिस्तान का पॉलिटिकल हम क्या दिखा रहे हैं, हमने सारी दुनिया में बिलावल साहब के इमेज को, लाडले के इमेज को, खेलने को चांद मांगने वाली इस सारी बातों को क्या दिखाया है दुनिया में कि 193 वाले हार जाते हैं, बाहर 9 लाख वोट लेने वाले हार जाते हैं। और जिन्होंने साफ़ सुथरे तरीके से इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, इन तमाम रिजर्वेशन के बावजूद कि आपने अपनी मर्ज़ी की हल्काबंदियाँ भी कराई, आपने अपनी मर्ज़ी के 2 टाउन भी मुंतखब करवा लिए, आपके 3% से ज़्यादा वोट नहीं है और 3% वाले जो है वो 17% के ऊपर हुक्मरानी कर रहे हैं। तो दुनिया को आप क्या कह रहे हैं? जमात इस्लामी आज खामोश भी थे, वो जमात इस्लामी खामोश है, ठीक है, लेकिन सारी दुनिया के एंकर, सारे पाकिस्तान के एंकर, वो जमात इस्लामी उनको पैसे तो नहीं ना दे रही, वो सब अपने शोज के अंदर यही बात कर रहे हैं। यानी हाफिज नईमुर रहमान जो सिर्फ कराची में अमीर जमात इस्लामी कराची था, आपकी हिकमत अमली ने, जाबराना कब्जे ने और तसल्लुत के शौक ने सभी कुछ उसको तो पाकिस्तान का हीरो बना दिया। और हारने के बाद जो मकबूलियत अल्लाह का शुक्र है हाफिज नईम को मिल रही है, इस तरह की हार तो फिर हर कोई कहेगा कि हमें हराया जाए इस तरीके से। बात असल में क्या है? बात यह है कि आपने कराची के इख्तियारात पहले ही छीन लिए थे, कराची की नौकरियां पहले ही आपने ख़त्म कर दी, कराची के बच्चे से रोज़गार छीन लिया। इसीलिए तो 330 पाकिस्तानी यूनान जाते हुए कश्ती के अंदर डूब गए ना, और हर साल के 10-20 वाक़यात होते हैं। ये क्यों इस तरीके से गैर कानूनी जा रहे हैं? ये इसलिए जा रहे हैं मेरे भाई कि पाकिस्तान के अंदर माशी इस्तेहकाम नहीं है, नौकरियों के मौके नहीं है, और यहाँ पर वो इज्जत नहीं है, फंडामेंटल राइट्स नहीं है। जिस वक्त आप ये सारी चीज़ें दे देंगे तो मैं कहता हूँ कि इस पाकिस्तान से अच्छी कोई जगह नहीं है रहने के लिए, इस कराची से अच्छी कोई जगह नहीं है। अपना सियासी चेहरा तो सही करें ना। आपका जो पॉलिटिकल इमेज बिल्डिंग है वो इस तरह से है कि आपने जमात को 193 के बावजूद हरा दिया। देखिए, नंबर्स चेक करने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ सिंध में, कराची में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने द गाइडेंस ऑफ हमारे चेयरमैन साहब बहुत फैसिलिटेशन की और बहुत काम किया, जिसका इम्पैक्ट हमें वोट्स के शेप में, हमें सीट्स के शेप में नज़र आया है। हमने सबसे ज़्यादा सीटें हासिल की हैं, दिस इज़ द फैक्ट। कोई ये कहे मैंने वोट ज़्यादा ले लिए, तो भाई फिर वोटों पे कर लो ना, पहले ही बता दो ना, इलेक्शन कमीशन को लिख तो वोटों पे ले लेते हैं, सियासत वोटों पे कर लेते। भाई सीटों पे हो रही है यार, लेट्स टॉक रियलिटी, चेक रियलिटी करो ना यार। Well, having said whatever it is, अब single largest party is Pakistan People's Party in taking the local bodies seats. अब जाहिर सी बात है यार, जो सबसे बड़ी जमात है जिसने लीड किया है, मेयर भी उसी का होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ा दिल का मुजाहरा किया और बोला कि यार सेकंड नंबर ने भी बस वोट्स लिए हैं या सीटें लिए हैं, व्हाटसोएवर, उनको भी मैंडेट मिला है। Due to the fact MQM didn't play their role, MQM didn't participate,
तो ऑब्वियसली द इम्पैक्ट वेंट टू द जमात इस्लामी. जमात इस्लामी ने मार्केटिंग भी की, फ़र्द वाहिद पे काम भी काफ़ी किया, मैं समझता हूँ. क्योंकि देखें ना, आप प्रोविंशियल असेंबली में देखें सीट्स का है नहीं है. एनी हाउ मैं फर्दर आई डोंट वांट टू गो ऑन दैट साइड ऑल्सो. मैं ही कहता हूँ इन्होंने भी सेकंड नंबर पे. तो वी वेंट देयर एंड वी सेड कि भाई वी कैन मेक एमिकेबल सॉल्यूशंस. पॉलिटिक्स का मेरी बात एक सेकंड मैं कहता हूँ मुल्क के मुफाद में इट्स ऑलवेज गुड टू हैव एमिकेबल सॉल्यूशंस टू गो फॉरवर्ड. देखिए कराची हम सब का है, मेरा नहीं, हम सब का है. हमें आगे देखना चाहिए, हमें पॉजिटिविटी के साथ आगे काम करना चाहिए, लोगों की खिदमत करनी है ना, लोगों की खिदमत सब आए, सब मिल के करें. अच्छा, जैसे नजीब भाई ने अभी कहा कि जो इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं वो भी यही कह रहे हैं. मैं अभी एक इंडिपेंडेंट एनालिस्ट की मैंने अभी एक ट्वीट पढ़ रहा था, उसने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात पार्टी कराची 1997 में सबसे बड़ी जमात थी. पीपल्स पार्टी के अब्दुल खालिक जुम्मा मेयर बन रहे थे. जमात इस्लामी ने बैरूनी साजिश के तहत पीपल्स पार्टी के काउंसलरों को अगवा किया और पहली मरतबा गैर मुंतखब अब्दुल सत्तार अफगानी को कराची पर मुसल्लत किया. क्या आपने वही काम किया अभी? ऐसा ही नहीं. दिस इज भाई आप समझिए ना, रियलिटी चेक करें ना. अब ये मुझे बताएं, इनके पीटीआई के जो 9 मई के हमने तो नहीं, वी डिडंट डिड इट, या पीपल्स पार्टी ने तो डिडंट प्ले द रोल. अब अगर हमारे पास जो लोग थे 2 या 3 वो तो पेश किए गए. आप मुझे बताएं उनको पेश किया गया, उनको पेश किया गया, उनको पेश किया गया. अब बाकी लोग अगर दे डोंट वांट टू वोट इनको तो फिर उसमें हम क्या कर सकते हैं? जबरदस्ती तो नहीं कर सकते कि यार वोट ही करो. से इसका सवाल का जवाब लेते हैं, क्योंकि शब्बीर भाई जो है वो साइंटिस्ट हैं कराची और जो शहरी सिंध की पॉलिटिक्स के. छोटा सा कमर्शियल ब्रेक. वेलकम बैक. हम कराची की सियासत पे बात कर रहे थे. जो नया मेयर इलेक्ट हुआ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जियाला, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या जादू चलाया है कि फराज आबिद लाखानी जैसे लीडिंग कराची के बिजनेसमैन भी इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा है. बाकी लोग भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लाइनों में लगे हुए हैं कि भाई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करना है, वो चाहे पंजाब हो, चाहे वो केपी हो, चाहे वो सिंध हो. तो कराची के बारे में शब्बीर कायम खानी साहब जो हमारे पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं उनसे पूछते हैं कि क्या जादू चलाया पीपल्स पार्टी ने. सर, मेयर कराची, मेयर हैदराबाद, MQM, जमात सारे आउट. देखें जी, पीपल्स पार्टी ने क्या जादू चलाया. पीपल्स पार्टी 15 साल से इक़्तिदार में है. इन 15 सालों में उन्होंने फेडरल में भी हुकूमत की और सूबे में तो कंटिन्यू 15 साल से विदाउट एनी ब्रेक वो काम कर रहे हैं, इधर हुकूमत कर रहे हैं. तो जो लोग आ रहे हैं वो पावर के साथ आ रहे हैं. अगर कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर पावर से हटेगी तो फिर मैं आपको बता दूंगा किसी प्रोग्राम के अंदर. तो ये पावर गेम है, खाली सिर्फ पावर गेम की वजह से लोग आ रहे हैं, लोग ज्वाइन कर रहे हैं. और इसी कराची हैदराबाद जो आपने बात की थी कि कराची और हैदराबाद और सिंध के शहरी इलाकों में MQM का सिक्का क्या कहा था आपने? सिक्का राजुल वक्त. जी. तो देखें, कराची और हैदराबाद को आप देखें, 1988 में ये दोनों बड़े शहर थे जहाँ पे MQM ने बिला मुकाबला मेयर और डिप्टी मेयर मुंतखब किए थे. तो इंशाल्लाह ताला MQM अब भी एक खिदमत का जज्बा रखती है. गो कि इस वक्त जो सूरत हाल आपके सामने है पूरी मुल्क की, जो मुल्क की पूरा क्राइसिस में है, चाहे वो आप देखें कि क्राइसिस ही क्राइसिस है. तो हम तो दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस मुल्क को क्राइसिस से निकाले. और रही बात शहर की, जो आपने कहा कि इस वक्त हम बात पर्टिकुलर शहर की करें, सूबे की करें, और क्योंकि सूबा सिंध का दारुल खिलाफा है कराची और सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देने वाला शहर है. लेकिन बदकिस्मती से जो एक इंटरनेशनल सिटी को जो चीज़ें मिलनी चाहिए, जो फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, वो इस शहर में नहीं है. आप देखेंगे लोग, इस शहर समंदर के किनारे आबाद है, बिल्कुल समंदर के किनारे आबाद होकर भी शहर प्यासा है. खुद बिलावल भुट्टो साहब फरमाते हैं कि जरदारी साहब फरमाते हैं कि मेरे खुद घर पे टैंकर से पानी. तो भाई ये तो कोई जवाज़ नहीं बनता ना, कि ये तो आपके लिए शर्मिंदगी की बात है कि आप ये बात कह रहे हैं कि मैं खुद टैंकर से पानी डलवाता हूं. तो ये किसकी जिम्मेदारी है? अच्छा, क्या आप ये शबीर भाई, क्या आप ये समझते हैं कि जिस तरह से एक परसेप्शन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वन मैन आर्मी है, एक ही बंदे के ऊपर खड़ी हुई है, क्या वाकई MQM भी ऐसी ही थी कि वन मैन आर्मी थी और जिस दिन वो निकल गया तो बिखर गए? नहीं, ऐसा नहीं है. ये ज़रूर आप कह लें कि एक वक्त ऐसा ज़रूर था
اور اس کے بعد اب دیکھو 2022 اگر 2016 کے بعد تو ایم کیو ایم پاکستان اسٹینڈ کر رہی ہے نا, اور اسٹینڈ کرنے کے بعد 2018 میں الیکشن میں حصہ بھی لیا. گو کہ کراچی کا جو مینڈیٹ تھا سب جانتے ہیں, یہ کوئی ڈھکی چھپی بات تھوڑی ہے. اور میں بھی آپ کے چینل سے بالکل نہیں بات کر رہا ہوں کہ کراچی میں ایم کیو ایم کا مینڈیٹ پی ٹی آئی کو دیا گیا. آپ دیکھو جن کو دیا گیا انہوں نے کیا اشر کیا اس ملک کا, جو فوج کے خلاف بات کر رہے ہیں, جو ملک کے خلاف بات کر رہے ہیں, جنہوں نے ملک کا حشر نشر کر دیا. اب یہ تجربے نہ کریں, اب ان تجربوں سے اس ملک کو نقصان ہوا ہے. نجیب بھائی اس وقت آپ کے چیئرمین بھی ہیں, آپ نے جہاں جہاں جیتے ہیں, لیکن آپ نے ایک سخت موقف پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے رکھا ہوا ہے. کیا آپ اس کے باوجود یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ آپ کو فنڈ بھی صحیح طریقے سے دیں گے, اور آپ کے جو الیکٹڈ لوگ ہیں ان کے پاس سروس کرنے کے لیے کچھ فنڈ آئیں گے, اگر آپ نے اتنا سخت موقف رکھا؟ یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب کول ڈاؤن ہونا چاہیے, اب مل کے اس شہر کے لیے, وہ ایم کیو ایم ہو, وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, وہ سارے مل کے کام کریں؟ بہت اچھی بات آپ نے کی. دیکھیں جی, جماعت اسلامی کا موقف اس وقت سخت لگ رہا ہے. آبویسلی جب آپ کا فنڈامنٹل رائٹ چھینا جائے گا, آپ کے گھر کے اوپر قبضہ کر لیا جائے گا, اور آپ کو کہا جائے گا کہ آپ صرف اپنے بیڈ روم تک محدود رہیں گے, باقی گھر تو ہمارا ہے, تو اس پہ تو ہر آدمی چیخے گا. اچھا, دوسری بات یہ کہ آپ نے کیا کیا, پیپلز پارٹی نے یہ کیا کہ 30 35 40 سیٹوں کو مینیج کیا, جو جماعت اسلامی کی اور پی ٹی آئی کی جیتی ہوئی سیٹس تھیں, جس کے آر اوز نے رزلٹ دے دیے تھے. اور وہ رزلٹ لے کے تو ہم سب جگہ گئے ہیں, الیکشن کمیشن بھی گئے, ہم سپریم کورٹ بھی گئے, ہائی کورٹ بھی گئے, کوئی دروازہ ہم نے چھوڑا نہیں. لیکن یہ کہ فیلڈ پہلے سے بچھائی ہوئی تھی, لاڈلے کو کچھ کرنا تھا, کچھ دینا تھا, لہٰذا سارے کام کیے ہوئے تھے. آپ جیالہ کہتے ہیں, میں لاڈلا کہتا ہوں, جس کو آپ جیالہ کہہ رہے ہیں میں اس کو لاڈلا کہہ رہا ہوں. اچھا, آپ جب یہ کامیاب, اچھا دوسرے تم نے زمان پاک کو لاڈلا کہتے ہیں, قاسم کے ابا کی بات کر رہے ہیں, آپ لاڈلا ہے, میں اسی لاڈلے کی بات کر رہا ہوں. آپ جیالہ کہہ رہے ہیں, میں لاڈلا کہہ رہا ہوں. آپ نے سکہ رائج الوقت کا, میں نے آپ نے مہر نہیں بتایا, مہر کیا طے ہوا تھا, تو مہر طے کر لیے جاتے ہیں پہلے, اس کے بعد معاملات. اب آ جائیے آخری بات کے اوپر. اب ہمارے پاس ٹائم ختم. آپ جماعت اسلامی روڈ پہ بھی ہوگی, عدالت میں بھی ہوگی, اور آئین کا ہر راستہ. نجیب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. شبیر قائم خانی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. فراز احمد لاکھانی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ساجد حسین منسٹر اوورسیز پاکستانی, آپ کا بہت شکریہ. کنکلوژن یہ ہے کہ اب جو کچھ ہو گیا اس کو چھوڑ دیا جائے. اب اس وقت سوچا جائے کہ پاکستان کی ترقی, اس ملک کی, اس شہر کراچی کی ترقی کے لیے کنٹریبیوشن کرنی, وہ میرا حصہ بھی بنتا ہے, وہ آپ کا حصہ سب سے زیادہ بنتا ہے جو آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کچرا کریں گے, آپ گندگی کریں گے, آپ اپنی رسپانسبلٹی اپنے اوپر پہلے امپوز نہیں کریں گے تو ریاست کچھ نہیں کرے گی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.